اللہ تعالیٰ آواز دے کے کہہ رہا ہے موسیٰ رک جاؤ. موسیٰ علیہ السلام پریشان ہو جاتے ہیں کیونکہ موسیٰ علیہ السلام اللہ سے بات کیا کرتے تھے. موسیٰ کلیم اللہ, موسیٰ علیہ السلام پریشان ہو جاتے ہیں, کہتے ہیں اللہ میں سوال تک نہیں آیا, میں آپ سے بات نہیں کیا, اللہ کیا معاملہ ہے, آپ مجھے رکنے کے لیے کہہ رہے ہیں. اللہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں موسیٰ تم یہ نہ سمجھنا موسیٰ کہ نبی ہے بول کے ہم تم کو عطا کرتے تھے. موسیٰ موسیٰ تم جب گھر سے نکلتے تھے موسیٰ تو تمہاری ماں دروازہ بند کر کے یہ دعا کرتی تھی, اے اللہ میرا بیٹا موسیٰ ضدی ہے, کچھ مانگ لے تو دے دینا تو ہم تم کو عطا کرتے تھے. موسیٰ موسیٰ تم یہ نہ سمجھنا موسیٰ کہ تم نبی ہے بلکہ ہم کو تم کو عطا کرتے تھے. موسیٰ موسیٰ ہر ہاتھ تمہارے پیچھے دعا کے لیے اٹھتے تھے. موسیٰ وہ چار ہاتھ آج تمہارے پیچھے نہیں ہیں. موسیٰ تمہاری ماں کا بھی انتقال ہو چکا ہے, تمہارے باپ کا بھی, والد کا بھی انتقال ہو چکا ہے. موسیٰ آج کچھ مانگنا تو سنبھل کے مانگنا, چاہے تو ہم دیں گے چاہے تو رد کر دیں گے. موسیٰ بن عمران سجدے میں گر جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے سامنے آہ و بکا کرنا شروع کر دیتے ہیں. کا مطلب یہ ہے موسیٰ علیہ السلام کو بھی ماں باپ کی دعاؤں کی ضرورت تھی. تو سوچئے ہم جیسے گنہگار بندوں کو ماں باپ کی کتنی دعاؤں کی ضرورت ہے دوستو. اسی لیے ماں باپ کی دعائیں لیجئے زندگی میں اگر سرخرو ہونا ہے, زندگی میں زیرو سے ہیرو بننا ہے, ماں باپ کو خوش کریے. جن کے ماں باپ ناراض ہیں جا کے ان سے معافی مانگ لیجئے, اس کے بعد آپ کی زندگی میں چینج آ جائے گا انشاءاللہ.